بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے پوچھا ہے کوئی شخص بغیر فرض و واجب کو ادا کیے ہوئے جیسے نماز روزہ وغیرہ ان چیزوں کو پڑھے بغیر اور ان چیزوں پر عمل کیے بغیر کیا مجذوب رہ سکتا ہے؟ جواب یہ ہے, مجذوب کا معنی جیسے کہ میں نے دوسری آڈیو میں بیان کیا کہ وہ انوار الہی اور تجلیات الہی کی برسات کی یا کثرت کے ساتھ برسات کی بنیاد پر اس کی عقل زائل ہو جاتی ہے اور شریعت جس کے پاس عقل ہے اس پر لاگو ہوتی ہے, اور مجذوب جب اپنی عقل تکلیفی کھو چکا تو اس پر اسلامی احکام لاگو بھی نہیں ہوتے, لہٰذا اس پر ادا کرنا بھی ضروری نہیں ہے اور ادا نہ کرنے سے وہ مجذوب نہ رہے ایسی بات بھی نہیں ہے. صرف اتنی بات ہے کہ مجذوب شریعت کے احکام کا مقابلہ نہیں کر سکتا, یعنی کسی کا انکار کرے, کسی کا قولی رد کرے, یہ نہیں ہو سکتا, باوجود کہ وہ ادا نہیں کرتا لیکن رد بھی نہیں کرتا ہے. اللہ تعالیٰ عالم.